امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید الشہداء بھی ہیں، وارث علوم شجاعت شیر خدا بھی ہیں، کوہ استقامت و تقویٰ بھی ہیں، امام حمام بھی ہیں، امام عالی مقام بھی ہیں، امام عرش مقام بھی ہیں، امام تشریع کام بھی ہیں، پیشوا صابرین بھی ہیں، خوشبو مصطفیٰ بھی ہیں۔ میرے آقا کی خوشبو ہے۔ میرے آقا فرماتے تھے، اے فاطمہ میرے بچوں کو میرے پاس لاؤ۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کو سنتے تھے، ان کو پیار کرتے تھے، ان کو گلے سے لگا لیتے تھے۔